في كتاب المساجد
تم ہم سے آگے چلے گئے، تم ہم سے پہلے
لكتاب الكتب المسلم كلاما حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب المسلم کا جو اتنا جہاں پر ہے ایسے ہی روایت کے نقل کیا ہے راوی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں معراج پہ گیا تو مجھے جنت کی سیر کرائی گئی مجھے جہنم کی سیر کرائی گئی تو میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت جہنم کی آگ میں جل رہی ہے ایک بوڑھی عورت جہنم کی آگ میں جل رہی ہے میں نے جبریل سے پوچھا کہ اے جبریل بتاؤ یہ عورت کس جرم کے برداشت میں کس گناہ کے عوض کس گناہ کے پتے جہنم کی آگ میں جل رہی ہے تو جبریل نے بتایا مٹیر پر جو گیلی مٹی تھی اس مٹی کو
الله فقال الرجل دیکھو ساتھی کو بہت نکالا ساتھ زکار بھی ہم اس آدمی اس کے اوپر میں مانگے تھا ساری سنتے پتا کیا کیا بولتا ہے لقد بلغ بلغ هذا الكلمه من العرش مثل الذي بلغ اس کتے کو ایسے ہی پیاس لگی ہے یہ کتا ایسے ہی پیاس سے بالکل نڈھال ہے جیسے میں پیاس سے بالکل نڈھال ہوں رسی تو تھی نہیں اس کے پاس دو تو تھی نہیں اس کے پاس کہ وہ پانی نکال کے اس کتے کو پلائے فنزل البناء پھر وہ کنویں کے اندر اترا اب پانی آئے تو اس میں آئے اس سے پلا ہوا نہیں اپنے اس چمڑے کے موزے پر اتارا اور اس موزے کے اس پر کنویں سے پانی تو بھرا اور پانی تو بھر لیا لائے تو کیسے لایا ہاتھ سے پکڑے گا تو اس کو ہاتھ کے سارے کنویں سے باہر نکلنا ہے فانسکہ ہو بھی اپنے دانتوں سے اس موزے کو پکڑا اس بھرے ہوئے پانی کے موزے کو اس نے اپنے دانتوں سے دبا لیا اور کیا کر دیا کیا تھا کہ وہ کنویں سے باہر آ گیا فرقت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى ابو رؤوس اصحابه
عز وجل. یہ تو ایک بار ایسے مخلوق کی جو جائی نہیں دیتے مگر ان سے ہمارا واسطہ پڑتا ہے، ایسے جانور جو ہمارے سماج اور سوسائٹی میں رہتے ہیں ہمارا واسطہ پڑتا ہے، ان سے اس نے معاشرت یہ ہمیں جائی نہیں دی. اب آئیے ذرا ہم اپنے گھر کی سن لیں، ہم اپنے گھر میں رہتے ہوئے اپنے گھر کے افراد سے ملتے ہیں، ان سے ہمارا واسطہ پڑتا ہے، اور سب سے زیادہ سب سے گہرا سب سے پیارا سب سے نرالا اور سب سے لطیف جو تعلق ہوتا ہے وہ ہماری ماں سے ہوتا ہے. ماں ایک ایسی ہستی ہے اللہ اکبر کہ اس جیسے ہستی دنیا میں اور کوئی زندگی میں ایک بار ملتی ہے نا. بیویاں کو دوسری مل جائیں گی تیسری مل جائیں گی اور ملتی ہے
ساتھ بہترین سلوک اچھا سلوک اور دوسرے معاشرہ ضروری ہے. اس کے بعد باپ بن رہا ہے. ماں اگر جنت ہے تو باپ اس جنت پر بن رہا ہے. لہذا باپ کے ساتھ بھی اس نے معاشرہ کو اس نے سلوک کرنا چاہیے. کیسے؟ حدیث اس طرح ہے. رسول اللہ